जी नाज़रीन, वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और अब बात कर लेते हैं, अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल में फ़लस्तीन की करारदाद मंजूर कर ली गई और इस पर फ़लस्तीनी अथॉरिटी की जानिब से भरपूर खैर मकदम भी किया गया है। लेकिन अगर बात की जाए इसराइल की, तो इसराइल की तरफ से हमेशा ये बयान आता है कि मैं ना मानूं। अब देखना यह है कि सूरत हाल किस जानिब जाती दिखाई देगी। हमारे साथ मौजूद है फ़लस्तीनी सहाफ़ी जलाल महमूद अल फराह साहब। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया जलाल साहब आपके वक्त का। जी जलाल साहब, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी आवाज़ आ रही है, बिल्कुल। जी जी जलाल साहब, ये बताइएगा कि अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद पे फ़लस्तीनी अथॉरिटी ने खैर मकदम किया है, अक़वाम मुत्तहिदा में करारदाद भी पेश की गई, फ़लस्तीनी रियासत को कायम किया जाएगा। क्या समझते हैं आप कि इसराइल इन करारदादों को मान लेगा और हम देखेंगे कि गज़ा में एक बार फिर अमन हो गया है? जी, बहुत शुक्रिया मोहतरमा। सबसे पहली बात तो ये है कि जो करारदाद मंजूर हुआ आज डोनाल्ड ट्रंप, सदर डोनाल्ड ट्रंप के जो मंसूबा के हक में, इससे पहले एक चीज मैं समझता हूँ कि उसको जिक्र करना बहुत जरूरी है कि जब डोनाल्ड ट्रंप ने ये मंसूबा तैयार किया है जो 20 निकात पर मुश्तमिल थे जी, तो उस वक्त मसला था फलस्तीनियों का है, इश्यू है फलस्तीनियों का है, जंग फलस्तीनियों के ऊपर थी। इसके बावजूद भी डोनाल्ड ट्रंप साहब ने जब मीटिंग की है इस मंसूबे के ऐलान से पहले, इन्होंने 8 मुसलमान और अरब ममालिक के सरबराहान से मुलाकात की है, जबकि कोई भी फलस्तीनी नुमाइंदा मौजूद नहीं था। हत्ता कि जो फलस्तीन अथॉरिटी जिसका आपने जिक्र किया है, इसका जो सदर है महमूद अब्बास साहब भी मौजूद नहीं था, जबकि मसला फलस्तीनियों का था। यानी फलस्तीन सबसे पहले तो होना चाहिए इस मीटिंग में, जिसमें 8 ममालिक, मेरे ख्याल पाकिस्तान के वजीर आजम साहब भी मौजूद थे और भी कई ममालिक है, तो उसमें फलस्तीनी कोई नुमाइंदा था ही नहीं है। अब आ जाते हैं उस बात पे, ये जो 20 निकात, अव्वल तो अगर हम निकात को एक एक करके चेक करेंगे तो उसको नाफिज अमल करना आने वाला वक्त में बहुत मुश्किल है, नंबर 1। नंबर 2, एक चीज ये देखना है कि ये जो करारदाद मंजूर हुआ है इसमें गजा या फलस्तीन के अंदर 2 या 3 राय आपको मिलेगी। एक तो वही राय है जो आपने बताया, महमूद अब्बास साहब की जो हुकूमत है उसको खैर मकदम किया है। मुजाहमती जो तंजीमें हैं वहां पर गजा के अंदर है, जो आप लोग इनको मुजाहमती तंजीम कहते हैं, लेकिन हम इनको कहते हैं मुजाहिदीन। अल मुजाहिदीन जो हमारे हैं, इन्होंने जो हमास के हैं, इस्लामी जहाद के हैं और अवामी महाज है, उन्होंने उसको मुस्तरद कर दिया। अच्छा, तीसरा राय यह है कि आम अवाम जो गजा के अवाम है, गजा के अवाम इस वक्त इनको 2 चीज चाहिए होता है, 2 चीज मांग रहे हैं, दो डिमांड है। नंबर 1 अमन और वहां पर खाना पीना का तरसील हो। गजा के अवाम को चाहिए इस वक्त इस मौजूदा सूरत हाल में, इस सर्दी के अंदर अवाम को मिसाल आपकी आवाज। अच्छा जलाल साहब, आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि चाइना और रशिया ने इस करारदाद की मुखालिफत की है, तो आखिर वो क्या करारदाद थी कि चाइना और रशिया को भी ये लगा कि फ़लस्तीन में अमन कायम नहीं हो सकता, ये फ़लस्तीन के फेवर में नहीं है? जी देखिए, मेरी बात सुने। अव्वल तो चाइना ने और रूस ने अगर इस करारदाद की मुखालफत नहीं की है, और लेकिन साथ साथ उन्होंने वोटिंग भी नहीं किया, और वो चाहते तो वो वीटो भी इस्तेमाल कर सकते थे, क्योंकि दोनों ममालिक के पास वीटो का पावर तो है, लेकिन इन्होंने क्यों इस्तेमाल नहीं किया? क्योंकि इनको पता है कि इस करारदाद को नामंजूर करने से शायद जंग आगाज हो जाए और हम सबब बन जाए। मैं आपको उनकी राय बता रहा हूं, उनके बयानात के मुताबिक जो चाइना की तरफ से, जो रूस की तरफ से जिम्मेदार, यानी ऑफिशियल बयानात के मुताबिक वही बात आपको बता रहा हूं कि वो ये कहते हैं, वो इनका ये कहना है कि हमने इसलिए वीटो का पावर यूज नहीं किया ताकि ऐसा ना हो कि हमारी वजह से, हमारे वीटो की वजह से गजा में दोबारा जोनासाइड यानी फलस्तीनों का कत्लेआम शुरू ना हो जाए। तो हमने अपना तहफ़्फ़ुज़ का इज़हार किया, हमने वोटिंग नहीं दी है। इसमें जो 20 नकात है उसमें तरमीम या चेंजिंग करने की बात हमने की है। हमास की जानिब से भी जलाल साहब किसी किस्म का मुतालबा किया गया है?
ہمارے مطالبہ ایک ہی ہے, فلسطینی عوام کے مطالبہ ایک ہی مطالبہ ہے, جو ایک مطالبہ جس کے اندر کئی مطالبہ ہے. ایک تو سب سے پہلے بات تو یہ ہے کہ غزہ کے اندر فلسطین کے امن ہونی چاہیے. غزہ کے عوام جو اس وقت بھوک اور پیاس اور قحط کی زندگی گزار رہے ہیں, ان کو وہاں پہ کھانا پینا خوراک مل جائے. اور جو فلسطینیوں کا حق ہے خود مختار ریاست, جو اس کے بغیر جب تک آزاد فلسطین خود مختار ریاست آزاد قائم نہیں ہوتا, مشرق وسطی میں کبھی بھی امن قائم نہیں ہوگا. ہمارا مطالبہ ایک ہی ہے جو ہم اشارہ ہے. نہیں, حماس کو تو یہ بھی کہا گیا تھا نا جلال صاحب کہ حماس اپنے ہتھیار ڈال دے اور پھر ہم دیکھیں گے کہ اسرائیلی فوج کا انخلا ہو گیا ہے غزہ سے. تو یہ ایسا ہوتا آپ کو ممکن دکھائی دے رہا ہے؟ اول تو جو مطالبہ ہے, حماس نے ایک دو توق میں انہوں نے بیان دیا ہے کہ ہمارے ڈکشنری میں احتیاط ڈالنا والا نہیں ہے. ہمارے ڈکشنری میں یہ چیز موجود نہیں ہے کہ ہم احتیاط ڈال دیں. ہم احتیاط نہیں ڈالتے اور نہیں ڈالیں گے. اور میں یہ سوال کرنا چاہتا ہوں ان تمام ممالک سے جو حماس پر زور دے رہے ہیں احتیاط ڈالنا پر. میں حماس کا نہیں ہوں, I am a neutral journalist, میں ایک نیوٹرل جرنلسٹ ہے, لیکن میں آج سوال کرنا چاہتا ہوں آپ حماس سے احتیاط ڈالنے کے مطالبہ کیوں کر رہے ہیں؟ حماس اپنے ملک میں کے دفاع کر رہے ہیں, اپنے ملک کی آزادی کے لیے لڑ رہے ہیں, مسجد الاقصی قبلہ اول کی آزادی کے لیے کر رہے ہیں. کیا یہ ان کو حق حاصل نہیں ہے؟ کیا یہ اقوام متحدہ اور بین الاقوامی قوانین کی مطابق یہ ان کو حق حاصل ہے؟ آج اگر حماس کے ہاتھ میں اختیار غلط ہے تو اس کا مطلب پاکستان نے جب انگریزوں کے خلاف جنگی کی ہے پاکستان بھی غلط ہے, انڈیا نے جب کیا انڈیا بھی غلط ہے, جب الجزائر نے فرانس کے خلاف کیا ہے تب الجزائر بھی غلط ہے, جب لیبیا کی قوم نے اٹلی کے خلاف کیا ہے تب بھی غلط ہے. لیکن اطلاعات تو کچھ ایسی بھی ہیں کہ کچھ عرب ممالک چاہتے ہی یہی ہیں کہ حماس ہتھیار ڈال دے, یہ اس کی تنظیم ختم ہو جائے. بہت اچھا پوائنٹ اٹھایا آپ نے, بہت اچھی بات کی. اول تو حماس کو غیر مسلح یہ صرف اسرائیل کا خواہش نہیں ہے, یہ اسرائیل کا مطالبہ نہیں ہے, یہ بدقسمتی سے ہمارے کئی مسلمان اور کئی عربوں کا یہی خواہش ہے, یہی مطالبہ ہے کہ حماس غیر مسلح ہو. یعنی حماس کو اگر میں آج آپ کو خلق کے کلی الفاظوں میں بتا دوں, حماس کو ختم کرنے کا جو بات چل رہی ہے وہ صرف اسرائیل کی طرف سے نہیں ہے. بدقسمتی سے بہت سے طاقتیں ہیں دنیا میں جن میں ہمارے عرب اور مسلمان بھی شامل ہیں جو حماس کو ختم کرنا چاہتے ہیں. اب وہ کیا وجہ ہے وہ ان کو پتہ ہے وجہ کیا ہے. جی اچھا, یہ بتائیے گا کہ اسرائیلی فوج کا انخلا بآسانی سے ہو جائے گا؟ کیونکہ جہاں تک نتن یاہو کے بیانات ہیں وہ تو یہی کہتے ہیں کہ میں نہ مانوں, تو پھر یہ کیسے پاسبل ہوگا؟ دیکھیں آج کی تاریخ میں جو بیان آیا ہے نتن یاہو کی آفس سے کہ ہم اس قرارداد کو خیر مقدم کرتے ہیں, جو قرارداد منظور ہوا. اب آپ ذرا سوچیے, آج میں آپ سے سوال کرتا ہوں اور آپ کے ناظرین سے. جی ایک کامن سینس کی بات ہے, ایک منصوبہ ہے جس منصوبہ کو ڈونلڈ ٹرمپ نے پیش کیا ہے اور اسرائیل نے اس کو مقدم یعنی خیر مقدم کہا ہے. تو یہ کیا یہ منصوبہ کیا فلسطینیوں کے حق میں ہو سکتی ہیں؟ کیا وہ دنیا بھول گئی ہے؟ یہ سارا دنیا بھول گئی ہے. اس دن کی بات ہے, ابھی کوئی اتنا ٹائم بھی نہیں گزرا جب ڈونلڈ ٹرمپ اس ناجائز ریاست اسرائیل کے اسمبلی میں کھڑا ہو کے انہوں نے دو بڑا مشہور جملہ کہا ہے. انہوں نے کہا کہ کچھ اختیار جو اسرائیل کو ہم دے رہے تھے اور اس پر پابندی لگایا گیا ہے تو میں نے دوبارہ بحال کر دیا اور میں نے دی ہے اسرائیل کو, حالانکہ مجھے پتہ ہی نہیں تھا کہ ہمارے پاس اس قسم کا اختیار بھی ہے. تو لہذا میرے خیال میں اسرائیل ہمیشہ اسرائیل کی یہ کوشش ہے اور کوشش رہے گی کہ کبھی بھی فلسطین آزاد ریاست قائم نہ ہو. یہ میری یہ پیشگوئی آج سے نہیں ہے, کئی سال سے میں اوسلو اکارڈ کی دور سے کہہ رہا ہوں, آج سے نہیں. اوسلو کہ اسرائیل کبھی بھی
یہ اجازت نہیں دیں گے کہ کوئی آزاد مختار کے ریاست فلسطین بالکل ٹھیک ہے، بہت شکریہ جلال محمود صاحب، فلسطینی صحافی ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ناظرین، 27ویں آئینی ترمیم پہ ہم نے بات کی اور کچھ ہی روز گزرے تھے، اب 28ویں آئینی ترمیم لانے کی باتیں ہو رہی ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف اور دیگر اپوزیشن کی جماعتیں پروٹیسٹ کریں گی، لیکن یقینی طور پہ حکومت کی جانب سے یہ کہہ بھی دیا ہے اور یہ بات ہمیں بھی پتہ ہے کہ یہ آئین ریورٹ نہیں ہو سکتا۔ تو اب بات یہ ہے کہ 28ویں آئینی ترمیم جب علم میں لائی جائے گی تو کن شکوں پہ، کن کلازز میں جو ہے وہ امینڈمنٹ ہوگی۔ پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے، اپنی میزبان خدیجہ راٹھور کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔